لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 انما عید لمن خاف وعید اللہ سے جو ڈرا عید اس کے لیے اس لیے یہ مبارک سیزن ہر آدمی سیزن کے اندر یہ کوشش کرتا ہے ابھی سیزن گیا تو لوگ کہتے ہیں گیہوں بھر لو چاول بھر لو فلاں ہر آدمی سیزن میں بھرنے کی کوشش کرتا ہے رمضان سال بھر کی سیزن ہے ہمیں چاہیے کہ اس سیزن میں نیکیوں کو بھرنے کی کوشش یہ مبارک مہینہ نہ معلوم زندگی میں دوبارہ آتا ہے یا نہیں اور میرے بھائیو یہ بھی یاد رکھو ابھی ہم جی رہے ہیں کیا معلوم صبح ہمارا آفتاب طلوع ہوتا بھی ہے یا نہیں ہماری صبح کہاں ہوتی ہے کس گلی میں ہو جاتی ہے موت تو ایسی ہو جو ابھی گزشتہ ہفتے ایک موت ہوئی ہمارے مولانا یونس پٹیل صاحب ساؤتھ افریقہ میں دربن میں رہتے تھے اس سے بڑا تعلق تھا مولانا کا حضرت حکیم اختر صاحب دامت برکاتہم کے اجل خلفاء میں سے طبیعت میں اتنی نیکی اتنی نیکی میں نے ساؤتھ کی زمین پر اختلاف سے علیحدہ رہ کر ان کی زندگی کا ایک واقعہ بیان کروں ان کو ایک مرتبہ دل میں یوں آیا کہ میں آج کی رات 10,000 مرتبہ درود شریف ہوں انہوں نے پڑھنا شروع کیا 10,000 ختم ہو گیا تو پھر دل میں آیا اور 10,000 پھر ختم کیا صبح صادق تک میں 1,32,000 مرتبہ درود شریف پڑھا اور آگے واقعہ بتاؤں صبح صادق کے بعد انہوں نے نماز پڑھی اور آنکھ لگی تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں اتنا صالح متقی آدمی ابھی گزشتہ ہفتے عمرے میں تشریف لے گئے تھے جو ان کے ساتھ ہمارے حاجی آدم لاری کر کے ہیں تنکاریا کے جنہوں نے تنکاریا میں داولوم بنایا اور اکیلے اپنے پیسوں سے بنایا تنکاریا داولوم کے بانی وہ بھی آئے ہوئے کل ہی میں تنکاریا جلسے میں گیا تھا تو مجھے پتا تو تھا کہ مولانا کا انتقال ہو گیا لیکن یہ ساتھ تھے انہوں نے مجھے واقعہ سنایا کہ مولانا میں ساتھ تھا اب میں ضعیف آدمی تو مجھ سے تو عمرہ ہوتا نہیں تھا طواف ہوتا نہیں تھا میں بیٹھا ہوا تھا مولانا عشاء سے پہلے پہلے طواف کر کے آئے اور آ کر میرے پاس بیٹھے وہیں مطاف میں میرے پاس پانی تھا میں نے پانی پلایا دو چار منٹ مجھ سے کچھ بات کی اور پھر تسبیح پڑھنے لگ گئے بس دو چار منٹ ہی ہوئی تھی کہ یوں ہاتھ رکھا اور وہیں گر گئے اور مطاف ہی میں عشاء کی اذان ہو رہی تھی انتقال ہو گیا موت بھی ہو تو بھائی ایسی اللہ کی رضا والی موت ہو اس کے راستے کی موت ہو ایران قرآن کی باتوں سے اس کے اوپر کیچڑ اتارنے سے اس کو برا کہنے سے اس کو تان و تشنی کرنے سے اس کو گالیاں دینے سے ہماری زندگی کیسے بنے گی فسو فتوا ادھر کشف الغبار افرسن تحت رجل کا ہم ہمارو جب میرے قبر کی مٹی اڑے گی تب مجھے پتا چلے گا قبر میں پہنچنے کے بعد کہ میں گھوڑے پر سوار تھا یا گدھے پر سوار یہاں تو میں بہت کچھ کہہ لیتا ہوں کہ میں ایسا ہوں میں فلا ہوں لیکن قبر میں پہنچنے کے بعد میرے رب کے سامنے میری زندگی جب کھلے گی اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسی مبارک راتوں کی قدر کریں اور صرف ان راتوں میں عبادت نہیں آج عہد کر لیں کہ ہم زندگی میں نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے عہد کریں ہم کبھی نمازیں نہیں چھوڑیں گے ہم اللہ کی عبادت کریں گے ہم ہمیشہ توبہ کریں گے معافی مانگیں گے بھائی ہمارے پاس ایک تو عبادت رہ گئی ہے نماز کی رمضان تو روزہ تو سال میں ایک مرتبہ ہے زکات سال میں ایک مرتبہ وہ بھی مالداروں پر اور مالداروں پر بھی شرط کے ساتھ اتنا مال ہو تو ورنہ تو کچھ نہیں حج زندگی میں ایک مرتبہ وہ بھی مالداروں پر وہ بھی شرائط کے ساتھ اگر اتنا مال ہے تو ایک ہی تو عبادت ہے روزانہ کی نماز وہ نماز بھی ہم جب نہیں پڑھیں گے اللہ کو ہم پر کتنا غصہ آتا ہوگا میرے گھر کے سامنے اگر کوئی کچرا ڈالتا ہے تو مجھے کتنا غصہ آتا ہے میں لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہوں کہ نالا کہیں کہ میرے گھر کے سامنے کچرا ڈالتے رہتے ہیں یہ دل اللہ کا گھر ہے جس میں اللہ کی
تجلیاں اترتی ہے ہم اس پر گناہوں کا کچرا ڈالتے ہیں اللہ کو کتنا غصہ آتا ہو. لیکن وہ رحیم ہے غفور ہے حلیم ہے بردبار ہے جو توبہ کا موقع دیتا ہے اور ایسی راتیں ہم کو دے دیا کرتا ہے تاکہ کسی طرح ہم معافی تلافی کر لیں. توبہ نام ہے, سن لو آخری بات, توبہ نام ہے جو گناہ ہو گئے اس پر ندامت. توبہ یعنی اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, ہو گیا. توبہ نام ہے جو گناہ ہو گئے اس پر ندامت, آئندہ نہ کرنے کا پورا ارادہ, اور اس وقت دل میں شرمندگی. تین چیز جو ہو چکے اس پر تو خوب عاجزی ندامت, اس وقت دل میں انتہائی شرمندگی, اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ. یاد رکھو انسان ہے, ہو جاتا ہے, پختہ ارادے کے باوجود گناہ ہو جاتا ہے, لیکن جان بوجھ کر نہ کرے. پھر گناہ توبہ کے بعد بھی ہو گیا پھر توبہ کر لے, پھر ہو گیا پھر توبہ کر لے. بشر ہے, انسان ہے, گناہ ہو جاتا ہے, لیکن نیتیں گناہوں کی نہ کرے, اللہ کے سامنے سچی توبہ کرے. اللہ جل شانہ ہم تمام کو دل سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہماری مغفرت فرمائے, اور ہمارے اہل و عیال میں اللہ برکتیں عطا فرمائے. رات میں جتنی عبادت ہو سکے کرنا, لیکن برائیاں نہ کرنا, غیبتیں نہ کرنا, گپ شپ میں وقت نہ گزارنا. مبارک مہینہ آ رہا ہے, اس کو ضائع نہ کرنا. زندگی میں اگلے سال کی رمضان ہوگی یا نہیں ہوگی, دیکھو گزشتہ رمضان میں کتنے لوگ تھے, اس رمضان میں نہیں ہوں گے ہمارے ساتھ. ہمارا بھی حشر کیا ہوگا اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اس لیے تعالی شانہ سے آخری رمضان سمجھ کر کثرت سے تلاوت قرآن کرنا ہمارا معمول کیا ہے. سب الحمد للہ درجنا بے سپارہ پورا کر ہی لیتے. ارے بھائی دو پارے کی چار پارے پڑھو, پانچ پارے پڑھو, چھ پارے پڑھو, جتنا ہو سکے قرآن پڑھو, جتنا ہو سکے قرآن پڑھو. ہمارے ایک طالب علم ہے, بہت سال پہلے یہاں سے فارغ ہو کر گئے, بڑے نیک بڑے صالح, ان کا رمضان میں معمول ہے روزانہ 10 پارے پڑھنے. میں نے ان سے کہا کہ بیٹے 2 پارے بڑھا دو, 12 کر دو. تو انہوں نے کہا کہ میں اس سال سے انشاءاللہ 12 پارے پڑھوں, اور روزانہ ان کا معمول ہے 2.5 پارے پڑھنے کا, یعنی رمضان کے علاوہ آرے دنوں کے. تو کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت ہو. قرآن کو رمضان سے بڑا تعلق ہے, قرآن اترا بھی ہے رمضان ہی کے اندر. اس لیے رمضان میں کثرت سے قرآن پڑھو, یہ سب سے بڑی عبادت ہے. اللہ تعالی ہم تمام کی مغفرت فرمائے, ہماری بستی پر آنے والی وباؤں کو دور فرمائے, اللہ پریشانیوں کو دور فرمائے. بہت سارے بھائی بیچارے بیمار ہیں, انہوں نے دعاؤں کا کہا ہے, اللہ ان سب کو شفائے دائمہ نصیب فرمائے. ہمارے جتنے مرحومین قبرستان میں شہر خموشہ میں پڑے ہوئے ہیں, جو کل کو چہچہانے والے تھے آج سبحان اللہ کے محتاج ہو چکے, اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.